अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसे कि मैंने पहले कहा था कि हमें अगर निस्बत है तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर के कुत्ते से भी अगर दी जाए तो हमारे लिए खुशी की बात है। तो एक सना नाम की कुतिया जो देवबंदी है, उसने बोला गलीज़ है और इस तरीके की बातें नहीं करना चाहिए। मैं हर वीडियो में कहता हूँ कि मुझे दूसरी जमात वालों कुत्तों से कोई मतलब नहीं, मगर नहीं समझ में आता तो जो उनके बड़े बड़े हैं उनको समझाना चाहिए। अगर अहले सुन्नत वल जमात में अगर वो कहते हैं कि हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दर के कुत्ते हैं तो ये हकीकी माना नहीं है, ये मोहब्बत भरा जुमला है, क्योंकि सूफिया इकराम के कलाम में मिलता है। तो इसलिए उंगली ना उठाओ, जो कहना है मुझे कह लो, मगर मेरे आलिमों की तरफ, जो हमारे मुहद्दिस हैं, उनकी तरफ उंगलियां ना उठाओ, हमारे आला हज़रत की तरफ उंगलियां ना उठाओ, हमारे बाबा खादिम हुसैन की तरफ उंगली ना उठाओ। मुफ्ती सलमान ज़हरी साहब ने भी कहा था कि हम उनके कुत्ते की तरह हमें अगर निस्बत दी जाए, मोहब्बत में कहा था उन्होंने, मगर ये हकीकी माना नहीं है। और हमारे यहाँ जितने भी कहते हैं कि हम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुत्ते हैं, उनको पूरी दुनिया शेर के नाम से जानती है कि सुन्नियों का शेर है। तो इसलिए मैं बार बार हर रिकॉर्डिंग में कहता हूँ कि तुम अपनी जमात से मतलब रखो, अगर तुम्हें तकलीफ़ है तो अपना कान बंद रखो और सवाल ना करो। मैंने हर रिकॉर्डिंग में कहा है कि मुझे दूसरी जमात वालों से कोई मतलब नहीं, हम बात करेंगे सिर्फ अहले सुन्नत वल जमात वालों के बारे में जो हमारा ताल्लुक़ है, और मोहब्बत के बारे में बयान करना चाहता हूँ। मगर कोई कुत्ता या कुतिया खड़ी हो जाती है, बोलती है नहीं नहीं आपने ये बात गलत कही है। अरे बात गलत क्या कहा? मोहब्बत में अगर हमने कहा ये मोहब्बत भरा जुमला है, सूफियों के कलाम में मिलता है। पहले जाके इल्म हासिल करो कि अहले सुन्नत वल जमात में ऐसा क्यों कहते हैं, क्या हकीकी माना है, तो ये पहले मालूम करो। तो इसलिए मैं अब आगे नहीं कहूँगा। अगर अब किसी ने कुछ कहा कि ये जो है कि इमाम अहमद रज़ा ख़ान अपने आप को कुत्ता कहते हैं, उंगली ना उठाना, मैं फिर छोड़ूंगा नहीं। और बाबा खादिम हुसैन की तरफ भी उंगली मत उठाना, जो हमारे उलमा इकराम हैं अहले सुन्नत वल जमात में, उनकी तरफ उंगली ना उठाना, मैं छोड़ूंगा नहीं। और ईद के बाद बताऊंगा, दो मुफ्ती को मैं मार रहा है मैंने मस्जिद के अंदर खड़े होकर के हदीस गलत पढ़ने पर। तो इसीलिए उन लोगों की क्यों बेइज्जती करवाना चाहते हो? मुझे बोलने में डर नहीं लगता, जब हरामी कुत्ता कह देता हूँ तो मुझे बोलने में डर नहीं लगता। मैंने पहले बोला था परसों की मोहब्बत रसूल में बयान करूँगा, मैं जो है एक कुतिया भौंकने लगी कि इस तरीके से नहीं बोलना चाहिए, इस तरीके से नहीं बोलना चाहिए। तो अभी खाली नाम बोल रहा हूँ मैं, सना खान उस कुतिया का नाम है जो हमारे आलिमों की तरफ उंगली उठाई। दूसरी बात ये, अगर इस वीडियो को देख के दोबारा उसने कुछ बोला तो फिर उनके बाप तक का नाम लिखूँगा और उसका स्क्रीनशॉट अपने चैनल पे डालूँगा। मुझे डर नहीं लगता, फिर पता चलेगा कि कौन सही है कौन गलत है। मगर अहले सुन्नत वल जमात के बारे में जो आलिम हैं हमारे यहाँ, बार बार कह रहा हूँ, हमारे आलिमों के बारे में भला बुरा नहीं कहो, मगर कुछ कुत्ते ऐसे हैं, पल्लवी पता नहीं क्या क्या नाम रखते हैं हरामजादे, हमारे उलमा का नाम इस्तेमाल करते हैं, फ़ोटो इस्तेमाल करते हैं, वीडियो इस्तेमाल करते हैं, उसमें कुछ और चला देते हैं। तो इसीलिए सुधर जाओ, नहीं तो फिर छोड़ूंगा नहीं। तुम्हारे बाप दादाओं के जो लिखे हुए हैं ना, वो गंदगी सारी मैं बयान करना शुरू कर दूंगा। मैं रिकॉर्डिंग नहीं करना चाहता हूँ, पता है, इसलिए कि मैं जब बोलता हूँ तो ऐसी बातें निकलती हैं और ये हकीकत है, और मैं कोई झूठ नहीं बोलता। मैं किताब भी दिखा दूंगा। और ये कहते हैं कि नहीं नहीं उसका माना कुछ और था, इसका माना कुछ और था, उसी माने में मैं बता दूंगा कि तुम लोग हरामी हो। तो इसीलिए दोबारा नहीं बोलना। आज मैं मोहब्बत रसूल के ऊपर अपने लोगों के लिए जो है छोटा सा एक बयान कर रहा हूँ, सुनिएगा। मदीने तैयबा से बाहर एक लड़का था जिसका नाम अब्दुल्ला था। उसके वालिद का इंतकाल हो गया। जब वालिद का इंतकाल हो गया तो उनके चाचा ने उसे पाला। तो जो है 15-16 साल की उम्र थी। फिर उसके बाद जो है एक मरतबा हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा था। ऐसी एक बार देखा कि उसके दिल में ऐसी मोहब्बत हो गई कि उस हुस्न की कि वो देखना चाहता था बार बार कि मैं रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखूं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखूं। तो मदीने से बाहर रहता था, अपने चाचा को बोला मैं मदीने जाना चाहता हूँ और वहाँ पे मोहम्मद नाम है, मुझे उनसे मोहब्बत हो गई है। तो कहा तू नहीं जा सकता। फिर अपनी माँ से कहा ऐ मेरी माँ, मैं मदीने तैयबा जाना चाहता हूँ, मोहम्मद नाम है, मुझे मोहब्बत हो गई है। कहा बेटे तू जाना तो चाहता है, चला जा, मगर तेरे वालिद के मरने के बाद तेरे चाचा ने तुझे पाला है, तुझे सब कुछ दिया है, तू अपने चाचा से इजाज़त ले। कहा ठीक है। चाचा के पास गया तो चाचा ने मना कर दिया। ऐसा कई मरतबा हुआ। तो फिर उसके बाद में आखिर में कहा चाचा मैं जाना चाहता हूँ। बहुत रोया और
کہا کہ چچا جو چاہے آپ کر لیں مگر میں جانا چاہتا ہوں. تو بولا چچا نے کہ اگر تو جانا چاہتا ہے تو چلا جا، مگر جو تیرے پاس درہم ہے وہ میرے دیے ہوئے ہیں، تو مجھے واپس کر. تو کہا یہ بھی کوئی سودا ہے؟ تو اس نے درہم نکالا، فوراً دے دیا. پھر دوسرا کہا اگر جانا چاہتا ہے نا، عشق جب ہوتا ہے تو عشق رسول میں امتحان بھی ویسا ہی دینا پڑتا ہے. ہر کوئی آج کل جو ہے محبت کی بات کرتے نا کہ ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے. یہ محبت مجازی ہے، تم حقیقت میں نہیں کرتے. حقیقت میں محبت وہ لوگ کرتے ہیں جو لوگ گانا چھوڑ دیں، فلمیں دیکھنا چھوڑ دیں، لڑکیوں سے بات کرنا چھوڑ دیں، آوارہ گردی چھوڑ دیں، محلے میں گھومنا چھوڑ دیں. اس کو کہتے ہیں عشق رسول. جب ہوتا ہے نا تو یہ ساری گندگی دھیرے دھیرے خود دور ہو جاتا ہے. اس کے بعد چچا سے اجازت مانگی تو چچا نے کہا تیرے پاس جو درہم ہے وہ مجھے واپس دے دے. کہا یہ بھی کوئی سودا ہے؟ یہ تو بہت ہی سستا سودا ہے. تو فوراً درہم نکالا اور دے دیا. پھر کہا تیرے پاس جو خوشبو ہے وہ میرے دیے ہوئے ہیں، وہ بھی واپس دے. خوشبو دیا. پھر کہا جو تیرے پاس کپڑے ہیں نا وہ بھی میں نے دیا ہے. فوراً وہ کپڑا بھی دے دیا چچا کو. پھر کہا اگر تو جانا چاہتا ہے تو آخری شرط ہے، آخری شرط یہ ہے کہ تو اپنے جسم سے کپڑا اتار کر جائے گا کیونکہ یہ دیے ہوئے میرے کپڑے ہیں. تو فوراً اس نے اتار دیا. اب سوچو عشق رسول کس چیز کا نام ہے یار. آج کل ہر کوئی کہہ دیتا ہے ہم بھی رسول سے محبت کرتے ہیں، ہم بھی. تو ان کتوں کو بتانا چاہتا ہوں اس طریقے سے نہیں ہوتی کہ ہم بھی محبت کرتے ہیں. محبت میں امتحان دینا پڑتا ہے. تو پھر اس کے بعد میں جب کپڑے لے لیے تو سوچو کیا تکلیف ہوئی ہوگی، کیا درد ہوا ہوگا. یہ عشق جو ہوتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس طریقے سے امتحان بھی لیتا ہے. فوراً اسی طریقے سے وہ جوان اپنی ماں کے پاس گیا. کہا ماں چاچا نے تو سب کچھ لے لیا مگر میں مدینہ طیبہ جانا چاہتا ہوں. مار پڑی تھی اس کو بہت زیادہ، چاچا نے مارا تھا مگر وہ سودا بہت ہی سستا لگ رہا تھا. کہا اے میری ماں میں جانا چاہتا ہوں مدینہ طیبہ، مجھے عشق ہو گیا ہے، تو اجازت دے تو میں جانا چاہتا ہوں. تو کہا جانا چاہتا ہے تو جلدی نکل جا، اگر تیرے چاچا کو پتہ چلے گا تو بہت مارے گا. تو یہ بات سن کر کہا اے میری ماں میرے جسم پہ کپڑے نہیں ہیں، میں کیا کروں. تو فرمایا کہ میرے پاس بھی تو کچھ نہیں ہے مگر 2 دوپٹہ ہے، اور 2 دوپٹہ ہے تو یہ لے لے. ایک دوپٹہ سے سطر ڈھاکا، ایک دوپٹہ اوپر رکھا جسم کے اوپر. چل پڑے ہیں پیدل چل رہے ہیں. مدینہ طیبہ بہت دور ہے ابھی، اور یہاں پہ بات ہو رہی ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. اے بلال میرا عاشق یوں چل پڑا ہے، میرے عاشق اس طریقے سے چل کے آ رہا ہے اور اپنی ماں کا 2 دوپٹہ لے کر آ رہا ہے، اور سردی کا موسم ہے، یہ کمبل رکھ لو، جب وہ آئے گا تو یہ کمبل دے دینا. اور یہاں بات ہو رہی ہے، چل رہا ہے مدینہ طیبہ کی طرف. اور یہ کچھ لوگ کہتے ہیں نا کہ غیب کی خبر نہیں ہے، تو غیب کی خبر ہے اللہ رب العالمین کی عطا سے. تو اس پہ بھی مطلب عید کے بعد ہی جو ہے علم غیب پہ جو اعتراض کرتے ہیں اس پہ بھی انشاءاللہ بتاؤں گا. پھر اس کے بعد میں یہ سردی کا موسم تھا، رات ہو چکی تھی، اندھیرا ہو چکا تھا چاروں طرف. پھر اس نے سوچا کہ میں کہاں جاؤں، کس جگہ جاؤں. چلتے چلتے مسجد کی طرف گیا تو دیکھا مسجد کا دروازہ کھلا ہے، وہاں پر ایک شخص بیٹھا ہوا ہے. فوراً حضرت بلال نے بغیر دیکھے کہہ دیا اے عبداللہ تو آ گیا. تو کہا کہ آپ کو کیسے پتا کہ میرا نام عبداللہ ہے اور میں آیا ہوں ملنے کے لیے. تو کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر چیز کی خبر ہے، تو جب چلا تھا نا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بتا دیا تھا کہ تو چلا ہے اور تیرے پاس 2 دوپٹہ ہے اور سردی کا موسم ہے اور یہ کمبل تیرے لیے دے کے گئے ہیں. اب تو پہلے تو عشق تھا بغیر دیکھے، اور ایک بار دیکھا تھا صرف، اور اس طریقے سے محبت ہو گئی. اب اور جذبہ پیدا ہوا کہ میری خبر رسول کو ہے. پھر اس کے بعد کمبل اوڑھا. پھر وہ پوری رات نہیں سویا اور پوری رات کھڑے ہو کے انتظار کرتا رہا کہ اب اذان کب ہوگی، اب کب اذان ہوگی فجر کی، اب رسول کا دیدار کب ہوگا. وہ رات ایسی لگ رہی تھی کہ بہت لمبی رات ہو چکی ہے. اور آگے کا انشاءاللہ بعد میں بتاؤں گا، اور انشاءاللہ کل بھی اسی ٹاپک پہ بات کریں گے کیونکہ زیادہ لمبی ویڈیو ہو جاتی ہے تو کوئی دیکھتا نہیں ہے. تو اس لیے کبھی لمبی ویڈیو کبھی کبھی ڈالتا ہوں. جس دن میں کلام پڑھتا ہوں بہت کم ٹائم کی ہوتی ہے، دوسرے دن جب ڈالتا ہوں تو پورا بیان ہوتا ہے تو 22-23 منٹ کا. تو آج میں 10 منٹ کا ڈال رہا ہوں، تو کل انشاءاللہ ایک جو ہے کلام پڑھوں گا. پھر پرسوں جو ہے انشاءاللہ انہی کے اوپر بات ہوگی، عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اوپر، جب ان کو جو ہے عشق ہوا تھا. اور یہ پورا جو ہے مطلب ایک دن کلام ہوگا، ایک دن محبت رسول کے بارے میں بتاؤں گا. اور اگر کوئی اعتراض کرے گا تو پھر ویسے ہی جواب دوں گا. میں کیا کروں، یہ ان لوگوں کو جب میں پہلے سے کہتا ہوں کہ بھائی تمہیں اپنے جماعت سے مطلب رکھو اور ہم سے کوئی مطلب مت رکھو.
مجھے جو کہنا ہے کہہ لوگے، میں برداشت کر لوں گا، مگر مجھے اپنے علاماؤں سے بڑی محبت ہے، اپنے مفتی اکرام سے بڑی محبت ہے۔ اعلیٰ حضرت کی طرف انگلی اٹھاؤ گے تو بھی نہیں چھوڑوں گا، صوفی کلیم کے طرف انگلی اٹھاؤ گے تو بھی نہیں چھوڑوں گا، مفتی سلمان اظہری صاحب ہو، امین القادری صاحب ہو، حضور غازی ملت ہو، مدنی میاں ہو، کسی کی طرف بھی انگلی اٹھاؤ گے میں نہیں چھوڑوں گا انشاءاللہ۔